اللہ رب العالمین نے جو مسلمانوں کے اوپر، ایمان والوں کے اوپر ایک ماہ کے روزے فرض کیے، اس کا مقصد اللہ رب العالمین نے یہ بیان فرمایا تاکہ ہم اور آپ یہ تقوی والے بن جائیں، اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے بن جائیں، متقی بن جائیں۔ اب آپ کہیں گے کہ تقوی کسے کہتے ہیں؟ آئیے تقوی کی مختصر تعریف میں کر دیتا ہوں۔ تقوی کی تعریف کرتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ التقوی ہی الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل، کہ تقوی نام ہے اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا، والعمل بالتنزیل اور اللہ رب العالمین کے نازل کردہ کلام قرآن مجید کے مطابق عمل کرنے کا نام تقوی ہے، اور والقناعۃ بالقلیل، اور جتنا اللہ رب العالمین نے دیا ہے اسی کے اوپر قناعت کرنے کا نام تقوی ہے، والاستعداد لیوم الرحیل، اور آخرت کے دن کی تیاری کرنے کا نام تقوی ہے۔ سامعین کرام، کتنی جامع تعریف حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تقوی کی کہ تقوی نام ہے اللہ رب العالمین سے ڈرنے اور خوف کھانے، قرآن مجید کے مطابق عمل کرنے، اللہ نے جتنا دیا ہے اسی کے اوپر راضی رہنے، اور آخرت کے دن کی تیاری کرنے کا نام یہ تقوی ہے۔ کیا ہی عمدہ تعریف ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول میں۔ اسی طرح سے تقوی کی ایک اور بہترین تعریف حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے کچھ اس طرح سے بیان فرمایا کہ تقوی کہتے ہیں اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو چھوڑ دینا اور اللہ کے تمام حکموں پر عمل کرنے کا نام تقوی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے آگے فرمایا، اور متقی شخص ٹھیک اس طرح سے ہوتا ہے جس طرح سے ایک حج یا عمرہ کرنے والا انسان احرام باندھنے کی وجہ سے محرم ہوتا ہے، یعنی جس طرح سے حج اور عمرہ کرنے والا احرام باندھنے کی وجہ سے محرم ہوتا ہے، اس کے اوپر کچھ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں وقتی طور پر، اور وہ بہت احتیاط سے، بہت اپنے آپ کو بچاتے ہوئے وہ انسان اپنے تمام ارکان اور تمام واجبات حج اور عمرہ کے پوری کرتا ہے، اسی طرح سے ایک انسان جو متقی ہوتا ہے دنیا کے اندر زندگی گزارتا ہے۔ کیا کتنی بہترین عمدہ تعریف حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے تقوی کی تعریف اس طرح سے کی، تقوی نام ہے شرک سے بچنے کا، تقوی نام ہے شرک سے بچنے کا، ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کا نام تقوی ہے، ہر طرح کے فواحش و منکرات سے بچنے کا نام یہ تقوی ہے۔ سبحان اللہ، کیسی عمدہ تعریف ہے، شریعت کی تمام چیزیں اسی کے اندر آ گئیں۔ طلق بن حبیب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ کے حکموں پر عمل کرنے کا نام تقوی ہے۔